बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची डायरीज में खुश आमदीद। आप देख रहे हैं न्यूज़ डेस्क और मैं हूं अतहर मतीन। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल कराची डायरीज को अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम और आप जुड़े रह सकें। दोस्तों, ये जो टॉपिक है जिस पर हम बात करने वाले हैं ये इंतहाई संजीदा टॉपिक है, इंतहाई ख़तरनाक टॉपिक है और ये हमारे सब के लिए, हमारे घरों के लिए एक अलार्म बजा रहा है, एक अलार्मिंग ये मोमेंट है। ये हुआ कुछ यूँ कि कराची में ये नवी जमात के दो तालिब इल्म थे, एक लड़का और एक लड़की। लड़की की उम्र थी 16 साल और लड़के की 17 साल। लड़की का नाम कायनात और लड़का हसन अली। दोनों में दोस्ती हुई और साथ पढ़ते थे, दोस्ती हो जाती है। और दोस्ती के बाद लड़के ने और लड़की ने दोनों ने शादी का फ़ैसला किया। वो पसंद की शादी के लिए। फिर उसके बाद घर वालों पर दबाव डाला गया और ये दबाव बहुत ज़्यादा डाला गया, इतना शदीद दबाव डाला गया कि घर वाले घुटने टेकने पर मजबूर हो गए। दोनों तरफ से ये समझाया जाता रहा पहले तो कि आप दोनों अभी बहुत छोटे हैं, अभी आपको इस शादी की ज़रूरत नहीं है, आप लोग थोड़े मैच्योर हो जाए। लेकिन बहरहाल कहते हैं मोहब्बत अंधी होती है, दोनों ज़िद पर अड़े रहे। उसके बाद हुआ ये कि हसन के घर वाले मान गए, लेकिन कायनात के जो घर वाले थे उन्होंने कहा कि भाई कम से कम 2 साल तो रुक जाओ, ये 16 साल की लड़की 18 की हो जाए, कुछ कानून के भी तकाजे होते हैं। लेकिन हसन बज़िद रहा और हसन की ज़िद के साथ कायनात भी बज़िद रही और यूँ घर वालों ने घुटने टेक दिए, दोनों के घर वालों ने। फिर शादी के लिए मसला ये उठा कि 18 साल के दोनों नहीं हैं तो शादी कैसे होगी, क्योंकि सिंध के अंदर तो कम उम्री में शादी पर पाबंदी का कानून मंजूर हो चुका है। अब इसके लिए दोनों, क्योंकि पंजाब से ताल्लुक़ रखती थी दोनों फैमिलीज़, तो ये पंजाब गए, वहाँ पर कोर्ट मैरिज की बाज़ाब्ता इन्होंने, और उसके बाद ये वापस आ गए। अब रुखसती के बाद कायनात हसन अली के घर में रहने लग गई। वहाँ रिवायती मामलात शुरू हुए, झगड़े शुरू हुए मियाँ बीवी के दरमियान, और ये झगड़े बढ़ते गए, काफ़ी बढ़ते गए। फिर अभी ख़बर आई कि कायनात की लाश मिली है। पुलिस ने जब उस लाश का मुआयना किया तो बताती है कि उसकी गर्दन पर एक नहीं कई बार छुरी से, यानी उसके नरखरे को बार बार मारा गया, उसका नरखरा छील के रख दिया गया। यानी छुरी चलाने वाले को इतनी भी नहीं थी कि एक छुरी भी काफ़ी होगी। उसने जैसे बाज़ औक़ात अनाड़ी कसाई नहीं आ जाते हमारे यहाँ, उसी अंदाज में उसके गले को काटा गया और उससे वो नज़र आ रहा है कि जो उसकी जो नाली है सांस की वो किस बुरी तरीके से डैमेज की गई। पुलिस ने हसन को गिरफ़्तार किया और उसने अपने जुर्म का एतराफ़ कर लिया। उसका रिमांड भी हो चुका है, अदालत में उसको जेल पर भेज दिया गया है और इसकी मज़ीद तफ्तीश की जा रही है। जो हसन का बाप है वो शायद घबरा कर रूपोश हो गया है, वो कराची में पुलिस को अब तक नहीं मिल सका और ये ख्याल किया जा रहा है कि वो लाहौर में है या पंजाब के किसी शहर में। जो कायनात के वालिदैन हैं वो बताते हैं कि इन दोनों के दरमियान झगड़ा चल रहा था अलग घर का। आप गौर कीजिए, एक 16 साल की लड़की कह रही है कि मुझे अलग घर लेके दो। मेरे लिए ये नाकाबिले बयान, नाकाबिले तसव्वुर बात है कि एक बच्ची कैसे कह सकती है मुझे अलग घर लेके दो। उसके जहन में ये सब कुछ कोई डाल रहा होगा और इस बात पर दोनों के दरमियान झगड़े शुरू हुए। लेकिन सवाल ये उठता है कि दोनों के दरमियान झगड़े क्यों रहे थे? ये मोहब्बत थी तो फिर दोनों के दरमियान झगड़े कैसे हुए? और हमारा एक सवाल जो सबसे ज़्यादा सुलगता हुआ सवाल है वो ये है कि हमारी शरीयत तो कहती है कि जब वो बलूगत की उम्र को पहुंच जाएं तो आप उनकी शादी कर दीजिए। लेकिन ये क्या बलूगत किसको कहते हैं? इस बारे में मैंने आलिम दीन है मुफ्ती सज्जाद मदनी, उनसे बात की है, वो आपको सुनवाता हूँ। देखें, शरीयत मुताहरा में जो बालिग हो गया, यानी 15 साल की उम्र में अगर एहतलाम नहीं हुआ तो वो बालिग हो जाता है। जब वो बालिग हो गया तो उसको निकाह का इख्तियार है।
وہ نکاح اپنا کر سکتا ہے، کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن حکومت کی طرف سے عالمی سطح کے دباؤ کی وجہ سے 18 سال عمر ہونا یہ ضروری قرار دیا گیا ہے، لیکن پھر بھی اگر کوئی اس سے پہلے نکاح کر سکتا ہے تو نکاح تو ہو جائے گا نا، کیونکہ شریعت مطہرہ سے تو نہیں ٹکرا سکتا کوئی، نکاح تو ہو جائے گا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اس لڑکے نے اگر اس لڑکی کا گلا کاٹ دیا تو اس میں دین اور شریعت کو ہم بیچ میں نہیں لائیں گے۔ وجہ یہ ہے کہ بہت سارے ایسے میچور ہے کہ جو ہے جن کا نکاح ہوا اور ان سے ایسی حرکات صادر ہو جاتی ہیں۔ پھر بہت سارے ایسے بھی پڑھے لکھے ہیں کہ جو ہے شادی کر لیتے ہیں اور جو ہے خودکشی کر لیتے ہیں۔ تو ہم اس میں کیا کہیں گے کہ کیا ڈاکٹری انہوں نے پڑھ کر خودکشی کر لی تو ڈاکٹری کے پڑھنے کی وجہ سے انہوں نے خودکشی کی، یا پھر جو ہے انجینئرنگ کے پڑھنے کی وجہ سے خودکشی کی؟ تو اس کو وجہ نہیں بنائیں گے، بلکہ ہم کہیں گے اس کی یہ نادانی ہے۔ اسی طرح یہاں پر اس نے یہ کیا تو یقیناً اس کی بڑی نادانی ہے، اور اندر کے کیا معاملات ہو وہ ہمیں نہیں پتہ۔ نکاح کو ہم بحث نہیں بنا سکتے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی کم عمری میں شادی ہوئی، تو ضروری نہیں کہ ہر شادی ناکام ہو۔ بہرحال جو ہے کم عمری میں شادی کر رہے ہیں تو پھر جو ہے ایک تو جو ہے قانون کو فالو کرنا چاہیے، دوسرا یہ کہ ماں باپ کو جو ہے نگرانی کرنی چاہیے۔ جب ماں باپ نگران ہوں گے تو انشاءاللہ العزیز بہتر رزلٹ آئے گا، ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوگا۔ تو مفتی صاحب کی بات آپ نے سنی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ تو یقیناً ہو گیا، اب اس میں سب سے پہلے ہمیں بھی یہ گائیڈنس لینی ہوگی اس رہنما اصول سے کہ اپنے بچوں پر نظر خود رکھنی ہوگی۔ آپ غور کیجئے، بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، ڈاکٹرز، انجینئر، وکیل، سب کے ساتھ یہ معاملات سامنے آ چکے ہیں، وہ بھی مار دیتے ہیں۔ لیکن جب بچوں کے اوپر آتی ہے نا تو پھر یہ بات سیدھی آ رہی ہے کہ کم عمری میں شادی اس کی وجہ بنی۔ یقیناً دیکھیں، اگر یہ پسند کی شادی ہے تو کم عمری میں شادی اس کا کیسے؟ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس واقعے کو دیکھا کیسے جائے گا؟ ہماری سوسائٹی کے اندر سن شعور جو کہتے ہیں، وہ ایک عرف عام میں تو یہ ہے کہ جب وہ بلوغت کو پہنچ جائیں طبی بنیادوں پر، لیکن اس کے بعد بھی بہت سارے مسائل رہتے ہیں۔ عام طور پر یہ دیکھا گیا، میرے ایک اور عالم دوست ہیں اور مذہبی شخصیت سے، مذہب سے خاصا قریب ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو واقعہ ہے یہ بنیادی طور پر بیسیکلی لوگوں کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے کہ آپ کے درمیان، آپ کے گھروں میں جو کچھ چل رہا ہوگا یہ اس سلسلے کی کڑی ہے۔ بیسیکلی آپ جو کچھ دیکھتے ہیں وہی کہیں نہ کہیں آپ کے لاشعور میں پل رہا ہوتا ہے۔ ماہرین نفسیات جو بتاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی دو جوڑے آپس میں ملتے ہیں، چاہے وہ پسند کی شادی ہو یا پسند کی شادی نہ ہو، ان کے درمیان توقعات کا ایک ریلیشن قائم ہو جاتا ہے خود بخود، اور جب وہ بیلنس آؤٹ ہوتا ہے توقعات کا، یعنی ایک تقاضا کرے دوسرا اس کو پورا نہیں کر پا رہا، تو وہ جب بیلنس آؤٹ ہوتا ہے اس کے نتیجے میں اختلافات بڑھتے ہیں اور پھر لڑائیاں بڑھ جاتی ہیں۔ اس کا سب سے آسان حل کیا ہے کہ آپ توقع رکھنا چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے کرے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ جب نہیں آپ توقع رکھتے اور پھر کرتے ہیں تو آپ کو اس کی خوشی ہوتی ہے، وہ سرپرائز ایلیمنٹ ہوتا ہے، اور جب آپ اس کی توقع رکھ رہے ہوتے ہو اور پھر کسی نے کر دیا تو اس کے اندر سرپرائز ایلیمنٹ نہیں رہا، تو آپ کو اس کی خوشی جزوی ہوتی ہے، یا پھر یہ سمجھیں آپ کو ایک فتح کا احساس تو ہوگا لیکن خوشی نہیں ہوگی۔ تو اس سے بچنے کے لیے بہرحال ضروری ہوتا ہے کہ آپ توقع نہ رکھیں۔ اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ سن شعور، یعنی آپ کو اس کا اندازہ لگانا چاہیے کہ جب لوگوں کی شادیاں ہو جاتی ہیں تو ان میں جھگڑے رہتے ہیں، میاں بیوی میں اکثر جھگڑے رہتے ہیں، پہلی اولاد کے بعد بھی اکثر اوقات جھگڑے رہتے ہیں، دوسری تیسری پہ جا کے وہ معاملات سلجھنا شروع ہوتے ہیں۔ 28 سال 30 سال کے دلہا اور میاں بیوی، ان کے جوڑوں کی بات کر رہا ہوں میں، یہ تو بچے ہیں۔ تو بیسیکلی اب سوال کیا ہے، بہت سارے گھروں میں ہمارا خاندانی سسٹم بڑا اسٹرانگ ہے، بہت سارے گھروں میں بڑے ان کو رہنمائی کرتے ہیں ان کی، اور ان کو سمجھاتے ہیں جو اچھا ہے جو برا ہے، اور اس کے بعد ان کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے ان معاملات کے اندر بھی یہ ہمیں مفتی صاحب کی بات میں بھی نظر آیا کہ بڑوں کا عمل دخل بہت ضروری ہے۔ یہ بچے یقیناً
شادی کو پہنچ چکے ہیں تو ان کی شادی کرانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ان کو کوئی سمجھانے والا چاہیے، ان کو پیچھے سے گائیڈ کرنے والا چاہیے، تاکہ یہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ ایسی غلطیاں نہ کریں یا پھر یہ شادیاں ہونے ہی نہ دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ہمارے چینل کراچی ڈائریز کو سبسکرائب کرنے کے لیے آپ سے ریکویسٹ، بہت شکریہ۔